तहरीक इंसाफ ने मुल्क दुश्मनी में तमाम हदें पार कर दी। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में एहतजाज की धमकी। तहरीक इंसाफ का 15 अक्टूबर को डी चौक इस्लामाबाद में भरपूर एहतजाज का ऐलान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया। मर्कज़ से निचली तरीन सतह तक तमाम तंजीमी जिम्मेदारान और विंग्स को डी चौक एहतजाज की तैयारियों को हतमी शक्ल देने की हिदायत कर दी गई। 15 अक्टूबर को डी चौक के एहतजाज की तैयारियों के पेश नज़र पंजाब के ज़िला में एहतजाज मनसूख कर दिया गया। ऐसे मौके पर तहरीक इंसाफ को एहतजाज करने की ज़रूरत नहीं, ये मौका मुनासिब नहीं और ये उनके अपने मफाद में नहीं जाता। यकीन नहीं आता कि मुल्क की इतनी बड़ी सियासी जमात ऐसा फैसला कर सकती है। सीनियर तजियाकारों की दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम थिंक टैंक में गुफ्तगू। मैं समझता हूँ कि ज़रूरत नहीं है तहरीक इंसाफ को, इंतज़ार कर सकती है। अगर तड़प रहे हैं कि कभी तहरीक को जारी रखना चाहिए तो ये मौका, महल, जगह मुनासिब नहीं है उनके लिए और ये उनके अपने मफाद में नहीं जाता। वहम गुमान में भी नहीं है कि कोई पॉलिटिकल पार्टी जो मुल्क की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हो वो ऐसा कर सकती है, ऐसा सोच सकती है या ऐसा करने जा रही है। बिल्कुल तवक्को से बाहर। शरपसंद अनासिर को किसी किस्म का रखना डालने की इजाज़त नहीं देंगे। सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे अलर्ट हैं। SCO सरबराही इजलास की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। हुकूमत की सलामती की सूरत हाल पर मुकम्मल तवज्जो मरकूज़ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की खुसूसी गुफ्तगू। ये एक सियासी जमात नहीं, ये एक इंतशारी टोला है जो कि मुल्क दुश्मन है और मुल्क के मफादात के खिलाफ इन्होंने हर मरहले पे काम किया है। इनका बदनुमा चेहरा जो है इस ऐलान से बेनकाब हो गया है। जब भी कोई मुल्की मफाद में बात हुई है, जब भी इस मुल्क की बेहतरी के लिए कोई इकदाम हुआ है, उन्होंने उसकी मुखालफत की है। 15 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल साबित करती है ये मुल्क दुश्मन है। PTI सियासी जमात नहीं, मुल्क दुश्मन जमात है। पाकिस्तान की तरक्की के लिए SCO कॉन्फ्रेंस बहुत अहम है। ये लोग फसाइयत फैला रहे हैं, पाकिस्तान को बदनाम करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। रहनुमा मुस्लिम नून राना सनाउल्लाह की दुनिया न्यूज़ के खुसूसी गुफ्तगू। जब भी मुल्क तरक्की करने लगता है तो ये लोग इंतशार फैलाने आ जाते हैं। 15 और 16 तारीख का इंतखाब करना ऐलान जंग है। रियासत पाकिस्तान और मुल्क की तरक्की रोकने के लिए ऐलान जंग है। मुल्क दुश्मन अनासर को SCO कॉन्फ्रेंस के वक्त का पाकिस्तान आना अच्छा नहीं लग रहा। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। तहरीक इंसाफ खुलकर सामने आ गई। ये लोग चीनी सदर की आमद पर भी रुकावट बने। पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है। रहनुमा मुस्लिम नून तलाल चौधरी की गुफ्तगू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में डी चौक का दौरा। SCO सरबराह इजलास के लिए इंतजामात का जायजा लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वज़ीर आज़म को शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास में मेहमानों के इस्तकबाल के लिए इंतजामात पर ब्रीफिंग। पंद्रह अक्टूबर के एहतजाज में हमारी क़यादत होगी, हर शरारत की जिम्मेदार सिर्फ हुकूमत होगी। PTI पाकिस्तान का नुकसान चाहती है और नाबानी PTI ने ये दर्श दिया। हमें अदालतों से भी मायूसी हुई है। बानी PTI से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई। हमारे वकला को बानी PTI से मुलाकात की इजाज़त दी जाए। बानी PTI से मुलाकात करवा देते हैं तो अगला लाहेअमल और होगा। हुकूमत को चाहिए बानी तक फौरी रसाई दे और शर्मिंदगी से बचे। हुकूमत ने आईनी तरमीम के मामले में 3 रातों तक ख्वार किया। आईनी तरमीम पर पीपल्स पार्टी ने अपना ड्राफ्ट दिया, हुकूमत ने कुछ नहीं दिया। शेख वकास अकरम की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। जो लश्करकशी हो रही थी एक सूबे की तरफ से, वफाक के ऊपर जो हमला किया जा रहा था, मैं समझता हूँ कि न सिर्फ वो सरीहन गैर आइनी था, गैर कानूनी था, लेकिन आपने अपनी जुर्रत, बहादुरी और पाकिस्तानी सोच के तहत आपने उनके मंसूबों को आपने खाक में मिलाया। मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। पेट्रोल बम और गालम गलोच जुनूबी जत्थे का वतीरा बन चुका है। मुल्क में जत्थे वफाक पर चढ़ाई कर रहे हैं।
ایک صوبے کی طرف سے وفاق پر حالیہ دنوں میں حملے کیے گئے، ملک کا امیج خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ ان کی خواہش تھی کہ یہاں لاشیں گریں اور ملک میں فساد پھیلے۔ وزیر اعظم کی نام لیے بغیر تحریک انصاف پر کڑی تنقید۔ 2014 میں ڈی چوک پر 7 ماہ تماشا لگا رہا۔ ڈی چوک پر فسادیوں نے دن رات فساد برپا کیے رکھا۔ 2014 میں ایک تماشے کی وجہ سے چینی صدر کو دورہ پاکستان ملتوی کرنا پڑا۔ فسادیوں نے اس وقت بھی نجی اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا تھا۔ فساد کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچا۔ شہباز شریف کا تقریب سے خطاب۔ اسلام آباد پولیس کی تنخواہیں پنجاب پولیس کے برابر کرنے کا اعلان۔ وزیر اعظم کی پولیس لائنز ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد آمد۔ یادگار شہدا پر حاضری اور شہدا کو خراج عقیدت پیش۔ وزیر اعظم کی شہید کانسٹیبل عبدالحمید کے اہل خانہ سے ملاقات، تعزیت کی اور امدادی چیک بھی دیا۔ پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا ان کیمرہ اجلاس۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آئینی ترمیم پر اپنا مسودہ پیش کر دیا۔ بلاول بھٹو نے آئینی ترمیم کے حوالے سے ارکان کو اعتماد میں لیا۔ ہم سب کو اتفاق رائے کے لیے لچک دکھانا ہوگی۔ یہ پارلیمنٹ کی بالادستی اور جمہوریت کے لیے اہم قانون سازی ہے۔ اس میں کسی ایک شخص کو فائدہ دینے والی کوئی سوچ نہیں۔ ہم سب اداروں کی مضبوطی چاہتے ہیں۔ فرد واحد کے پاس سب اختیارات مسائل پیدا کرتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی گفتگو۔ ترمیم میں بتایا گیا کہ جوڈیشل کمیشن کا اختیار اور فارمیشن کیا ہونی چاہیے، آئینی عدالت کا قیام اور ججوں کی ٹرانسفر کیسے ہوگی۔ خصوصی کمیٹی کا اجلاس آج پھر ہوگا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ۔ کچھ حکومت کی طرف سے کاپیاں تقسیم کی گئی جو ان کے مسودے کے بارے میں تصور ہے یا جو ان کی تجویز ہے، ہم اس پر بات چیت کا آغاز کر رہے ہیں۔ ہم یہ بھی تجویز کر رہے ہیں کہ آئینی 19ویں ترمیم کو ختم کیا جائے اور واپس 18ویں ترمیم کو بحال کیا جائے، جس میں کہ ججوں کے تقرر اور سینیئرٹی کی بنیاد پر ہو، کارکردگی کی بنیاد پر ہو، صحت مندی کی بنیاد پر ہو۔ تو جہاں کمیشن کا ایک کردار ہوگا، عدلیہ کے کمیشن کا، وہاں پارلیمان کا بھی ایک کردار اس میں آ جائے گا۔ 19ویں ترمیم ختم کر کے 18ویں ترمیم بحال کی جائے، مولانا فضل الرحمان کی تجویز۔ 19ویں ترمیم کے خاتمے سے ججوں کی تقرری میں پارلیمان کا کردار بڑھے گا۔ آئینی اور سیاسی معاملات کو ایک طرف کیا جائے تاکہ عوام کے مقدمات نپٹائے جا سکیں۔ ایک جج کی ریٹائرمنٹ اور توسیع کی بات کر کے عدلیہ کو تقسیم نہ کیا جائے۔ آئینی ترمیم میں تاخیر پسند نہیں، کوشش ہے پیپلز پارٹی اور جے یو آئی سے پہلے اتفاق رائے ہو، پھر پی ٹی آئی کو تجویز پیش کریں گے۔ حکومت نے پہلی بار مسودے کی کاپیاں تقسیم کی۔ مسودے پر اتفاق رائے اسی صورت ہو سکتا ہے کہ جب لچک کا مظاہرہ کیا جائے۔ ہماری کوشش ہے کہ ترمیم سے قبل اعتراض مواد کا صاف کیا جائے۔ مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو۔ جے یو آئی سربراہ بلاول بھٹو کی ان کی رہائش گاہ پر ملاقات۔ مجوزہ آئینی ترمیم کے حوالے سے مشاورت۔ پی پی چیئرمین نے اپنی آئینی ترمیم کے مسودے پر مولانا کو اعتماد میں لیا۔ آئینی ترمیم سے متعلق پیپلز پارٹی کا ڈرافٹ بھی سامنے آ گیا۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے آرٹیکل 175A میں آئینی عدالت کا قیام شامل۔ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کی مدت 3 سال ہوگی۔ وفاقی آئینی عدالت 5 ججز پر مشتمل ہوگی۔ آرٹیکل 175A B D E F میں ترمیم کی تجویز شامل۔ آئینی عدالت وفاق میں، جبکہ صوبوں کی سطح پر بھی ایک آئینی عدالت ہونی چاہیے۔ ہائی کورٹس لوئر کورٹس کی اپیل سن سکیں گی۔ مسودہ میں وفاقی آئینی عدالت کی ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار بھی طے کیا جائے۔ ججز کی تعیناتی کے لیے آئینی کمیشن آف پاکستان کا قیام عمل میں لایا جائے۔ صوبائی سطح پر ججز کی تعیناتی کا عمل بھی آئینی کمیشن آف پاکستان دیکھے گا۔ پیپلز پارٹی کے مسودے کا متن۔ پیپلز پارٹی کی کچھ تجاویز ہمارے پاس آئی ہیں۔ کوئی ایسا ڈرافٹ نہیں آیا جسے سمجھیں یہ فائنل ہے۔ وزیر قانون کی طرف سے کچھ تجاویز ہمارے پاس پہنچی ہیں۔ حکومت کی طرف سے کوئی ایسی چیز نہیں آئی اور نہ ہم نے دیکھی۔ ہم جواب تب دیں گے جب ہمارے پاس ڈرافٹ ہوگا۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر خان کی میڈیا ٹاک۔ جو آئین نہیں مانے گا اس سے کوئی بات نہیں ہوگی۔
چاہتے ہیں کہ احتجاج کرنے والے آئین کے تحت پارلیمنٹ کا حصہ بنے۔ پشتون جرگہ کے جائز مطالبات مانیں گے، جرگے میں پاکستان کے خلاف کوئی چیز نہیں ہوگی۔ گورنر خیبر پختونخوا نے واضح کر دیا، گزشتہ 24 گھنٹوں میں مثبت تبدیلی آئی۔ سیاسی اختلاف کو ایک سائڈ پر رکھ کر جرگے میں شرکت کی۔ جرگے میں تمام سیاسی جماعتوں نے شرکت کی۔ 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا، خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال دن بدن خراب ہو رہی ہے۔ سیاسی اختلافات کے باوجود امن اور خوشحالی چاہتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی پریس کانفرنس۔